بسم الله الرحمن الرحيم فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقؤوا ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير ناصر وخير معين. ناظرین اکرام فقہی تعلیمات کے حوالے سے آج وضو کے حوالے سے گفتگو کرنی ہے شریعت مقدسہ اسلام انسان کے لیے جو نظام زندگی لے کر آئی ہے اس میں اس کی جسمانی ضروریات کے ساتھ ساتھ اس کی معنوی ضروریات کا بھی خیال رکھا گیا ہے اب یہی فرض کر لیں گے مثلا وضو کرنا ہے شار مقدس نے عبادات میں وضو کو کیوں لازم قرار دیا ہے غسل کو کیوں واجب قرار دیا گیا ہے اللہ سے ملنا ہے اللہ ہر حال میں ہمیں دیکھ رہا ہے اس کے لیے اتنی شرائط لگا کے محدودیت پیدا کرنے کی کیا ضرورت تھی یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ شریعت کے کمال کا پتہ چلتا ہے شریعت کی کامل ہونے کا پتہ چلتا ہے کہ شریعت کامل ہے ہر چیز کو مد نظر رکھا گیا ہے کہ اس کا جسمانی پہلو بھی دیکھیں اس کا معنوی پہلو بھی دیکھیں وضو کے کتنے فوائد ہیں یہی روایات میں اس کے فلسفے کو اس طرح بیان کیا گیا ہے امام رضا علیہ السلام سے روایت ہے کہ خدا یہ چاہتا ہے کہ جب اس کا بندہ اسے ملاقات کو آئے اسے گفتگو کرنے کے لیے آئے تو پاک و پاکیزہ ہو با نشات ہو سستی وغیرہ کی حالت اس میں نہ پائی جاتی ہو یہ وضو ہی ہے جو انسان کو نورانیت عطا کرتا ہے روایت میں یہی وارد ہوا ہے کہ اگر کسی نے پہلے وضو کیا ہوا ہے پھر بھی جب نماز کے لیے کھڑے ہونا چاہتا ہے تو دوبارہ وضو کر لے اور اسے فضیلت کے طور پر ذکر کیا گیا ہے کہ وضو کرنا وضو کے اوپر یہ ایسا ہی ہے جیسے نور نورنع نور ایک نورانیت پہلے تھی اور پھر اس میں اضافہ ہو گیا اس نورانیت میں دوبارہ وضو کرنا جسمانی پاکیزگی بھی حاصل ہوتی ہے وانوی پاکیزگی بھی اور بعض روایات میں اس کے مزید فوائد بھی ذکر کیے گئے ہیں انسان اسی وضو اور غسل کے ذریعے سے محبوب خدا بنتا ہے خدا کا محبوب بنتا ہے کیونکہ اللہ تبارک وعلیٰ نے جسا کہ قرآن میں ذکر کیا ہے کہ خدا طہارت کرنے والوں کو پاک و پاکیزہ انسانوں کو پسند کرتا ہے ان سے محبت کرتا ہے وضو کے ذریعے سے انسان پاکیزگی حاصل کر کے خدا کا محبوب بن جاتا ہے یہ وضو ہے جو انسان کے رزق روزی میں اضافے کا سبب بنتا ہے انسان کے عمر کے اضافے کا سبب بنتا ہے اور سب سے زیادہ بڑا معنوی فائدہ یہ کہ انسان اگر وضو کی حالت میں ہو اور پھر خدا سے دعا کرے تو اس کی دعا استجابت کے زیادہ نزدیک ہوا کرتی ہے یعنی دعا کی قبولیت میں وضو مؤثر ہے وضو کی وجہ سے دعا قبولیت کے درجے تک پہنچتی ہے یہ سارے معنوی فوائد ہیں وضو کے وضو ہے کیا وضو کی کیفیت کیا ہے وضو کے شرائط کیا ہیں وضو کے احکام کیا ہیں کہاں پہ وضو کرنا واجب ہے اور کون سی چیزیں ہیں جو وضو کو باطل کر دیتی ہیں یہ سوالات ہیں وضو کے حوالے سے ان حوالوں سے گفتگو کرنی ہے وضو کی لفظی معنی پاکی زگی ہے صفائی نظافت پاکی زگی طہارت لیکن شریعت مقدسہ میں اس کا ایک مخصوص طریقہ ہے کہ انسان اگر نیت کے ساتھ ان اعمال کو انجام دے چہرے کو دھوئے ہاتھوں کو دھوئے سر کا مسح کرے پاؤں کا مسح کرے تو پھر اس میں وہ معنوی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے وہ اللہ کی بارگاہ میں حاضری دے سکتا ہے یعنی اب یہ اللہ کی بارگاہ میں جانے کے لیے اپنے آپ کو تیار کر چکا ہے ظاہر ہے کہ اسے خدا کی بارگاہ میں جانا ہے نماز کے لیے اس نے وضو کرنا ہے نماز اللہ کے سامنے جانا ہے اس عظیم خدا کے سامنے جس نے اس زمین و آسمان کو پیدا کیا جو تمام بادشاہوں کا بھی بادشاہ ہے اس کے سامنے انسان کو بہتر انداز سے جانا چاہیے وضو کر کے اب وضو ان اعمال کو انجام دے کے جو نتیجہ حاصل ہو کیونکہ اس سے پاکیزگی حاصل ہوتی ہے جس کی وجہ سے انسان نماز وغیرہ پڑھ سکتا ہے تو اس لیے یہ بھی وضو ہے وضو کا طریقہ کیفیت وضو وضو کے ذاتی طور پر دو اہم رکن ہیں دو اہم چیزیں ہیں وضو میں بعض اعضاء کو کچھ اعضاء کو دھونا ہے اور کچھ کا مسح کرنا ہے گسل اور مسا دھونا اور مسا کرنا دھونا کن چیزوں کو ہے چہرے کو دھونا ہے بازوؤں کو ہاتھوں کو دھونا ہے مخصوص کیفیت کے ساتھ اور یہ عمل یعنی جب چہرے کو دھونا آپ شروع کریں گے تو اس وقت نیت کرنی ہے کہ میں یہ جو عمل انجام دے رہا ہوں یہ قربتا اللہ ہے اللہ کی قربت حاصل کرنے کے لیے ہے اللہ کے تقرب حاصل کرنے کے لیے ہے یہ نیت ہے چہرے کو دھونا یہ واجب چیزیں ہیں جو ہم نے عرض کی مستحبات بھی ہیں آپ ہاتھوں کو دھو لیں کلی کر لیں ناک میں پانی ڈالیں اسے صاف کر لیں مستحب چیزیں ہیں واجب وضو وہی چہرے کو دھونا ہے ہاتھوں کو دھونا ہے بازوؤں کو کوہنیوں تک اور سر کا مساح کرنا ہے اور پاؤں کا مسا کرنا ہے یہ واجب چیزیں ہیں یہ جو چیزیں دھونی ہیں ان میں سب سے پہلے چہرے کو دھونا ہے اب اس چہرے کے دھونے کی لمبائی کتنی ہونی چاہیے ارض کتنا ہونا چاہیے کس مقدار میں کتنی مقدار میں اسے دھونا ہے تو جہاں سے شروع کرنا ہے اوپر سے جہاں پہ پیشانی ہے اور بال اگتے ہیں بال نکلتے ہیں ان کی جڑ سے لے کر جہاں سے بال نکل رہے ہیں پیشانی پر سر کے بال وہاں سے لے کر اس تھوڑی تک یہ اس کی لمبائی ہے کیونکہ کہ اتنا دھونا ہے اس اتنی مقدار میں اس مقدار کے اندر جو چہرہ آتا ہے پیشانی کے بالوں سے لے کر تھوڑی تک یہ دھونا ہے اب یہ عرض میں کتنا ہونا چاہیے فرمایا کہ آپ کے ہاتھ میں یہ جو انگوٹھا ہے اور یہ بیچ والی لمبی انگلی ہے اس کے درمیان جتنا چہرہ آتا ہے یہ رکھ کے دیکھیں جہاں تک چہرہ آتا ہے اس مقدار کو دھونا واجب ہے تو لمبائی میں پیشانی کے اگنے والے بالوں سے لے کر تھوڑی تک اور ارض میں انگوٹھے اور لمبی انگلی کے درمیان جتنا چہرہ آئے اس کا دھونا واجب ہے لیکن سب احتیاط لگاتے ہیں یہاں پر یہ کہ اگر آپ یقین حاصل کرنا چاہتے ہیں کہ میں نے اس مقدار کو واقع صحیح دھویا ہے اتنی مقدار کو ہی دھویا ہے کم نہیں ہوا تو احتیاط یہی ہے کہ اس سے تھوڑا سا زیادہ کر کے دھو لیں تاکہ آپ کو یقین حاصل ہو جائے کہ میں نے اس لازمی مقدار کو دھو لیا ہے کیونکہ اگر صرف اسی مقدار کو دھو لیں ہو سکتا ہے کہیں پہ تھوڑی بہت کوئی جگہ رہ گئی ہو تو پھر سوال پیدا ہوگا اشکال پیدا ہوگا لہٰذا یقین حاصل کرنے کے لیے اطمینان حاصل کرنے کے لیے بہتر ہے کہ تھوڑی سی اضافی مقدار میں بھی دھو لیں تاکہ یقین ہو جائے کہ میں نے صحیح دھویا ہے یہ مقدار کے حوالے سے ہے اگر ہم چل کے جب اس کی وضو کی شرائط بیان کریں گے تو وہاں پر دوسری چیزوں کی طرح بھی اشارہ کریں گے کہ اس میں کچھ اور چیزیں بھی لازمی ہیں لیکن اس کی مقدار اتنی ہے اب چلتے ہیں بازوؤں کی طرف بازوؤں میں ایک اس کی مقدار کو عرض کرنا ہے کہ بازو کو کہاں سے کہاں تک دھونا ہے اور پھر جب ہم کیفیت کی طرف جائیں گے تو کیفیت میں ان چیزوں کا مزید بیان آئے گا بازو دھونے کے لیے یہ ہے کہ کوہنیوں سے انگلیوں کے سروں تک دھونا ہے کوہنیوں سے انگلیوں کے سروں تک اس میں بھی یہی ہے کہ انسان کو اطمینان ہو جائے کہ میں نے کامل دھویا ہے تو بہتر یہی ہے کہ کونی سے تھوڑا سا اوپر کر کے شروع کر لیں اور انگلیوں کے سروں تک مکمل طور پہ دھو لیں دھونے والے اعضاء میں لازمی ہے کہ انہیں مکمل طور پر دھویا جائے یعنی ایک ذرے برابر بھی معمولی سی معمولی جگہ بھی خشک نہ رہے بعض اوقات ایسا دیکھنے میں آتا ہے کہ لوگ وضو کرتے ہیں ان کی کوہنی کی کچھ مقدار خشک رہ جاتی ہے پانی وہاں تک نہیں پہنچتا وضو نہیں ہوا یہ دقت کرنا لازمی ہے کہ جن اعضاء کو دھونا ہے ان تک مکمل طور پہ پانی پہنچ رہا ہے ایک معمولی جگہ بھی خشک نہ رہے پانی پہنچے وہاں پر سیدھا ہاتھ دھونے کے بعد دائیں ہاتھ دھونے کے بعد بائیں ہاتھ دھونا ہے اسی مقدار پر کہ کوہنی کے اوپر سے شروع کریں اور انگلی کے سر تک کچھ دوست یہاں پہ شاید یہ سمجھیں کہ جناب کیونکہ ہم نے وضو کے یعنی چہرے دھونے سے پہلے ہاتھ دھو لیے تھے اب کیونکہ پہلے ہاتھ دھو لیے تھے لہٰذا جب بازو دھوتے ہیں تو ہاتھوں کو نہیں دھوتے وہاں پر یہ غلط ہے جب بازو کو دھونا ہے تو مکمل دھونا ہے کوہنی سے لے کر انگلیوں کے سروں تک اس پوری مقدار کو دھونا ہی وضو کہلاتا ہے اس پوری مقدار کو دھونا لازمی ہے اب یہ دھونے کے اعضا ہیں اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ چہرے پر مثلاً آنکھیں ہیں ناک ہے لب ہیں ان کا کیا کیا جائے تاکہ اتمنان ہو جائے کہ ہم نے صحیح دھویا ہے اس کے اطراف کے اور جہاں تک ہم پانی پہنچا سکتے ہیں یعنی جو حصے ظاہر ہیں ان کو دھونا تو لازمی ہے لیکن احتیاط یہی ہے کہ جو تھوڑا سا دکھائی نہیں بھی دیتے وہاں تک بھی پانی پہنچا لیں تاکہ آپ کو یقین حاصل ہو جائے کہ میں نے اس لازم مقدار کو صحیح طریقے سے دھو لیا ہے یہ دھونے کے حوالے سے شرائط میں ہم آگے بتائیں گے کہ ان کے لیے پاک ہونا بھی لازمی ہے اور کوئی رکاوٹ بھی نہیں ہونی چاہیے مسح کے لیے پہلے سر کا مسح کرنا ہے پھر پاؤں کا مسح کرنا ہے سر کے مسح کی جگہ کہاں کرنا ہے اگر آپ سر کو چار حصوں میں تقسیم کریں تو جو اگلا حصہ بنتا ہے پیشانی کے اوپر وہاں مسح کرنا ہے اور یہ لازمی نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ مسح کرنے کے لیے جلد پر مسح کریں نہیں بالوں پہ بھی مسح کیا جا سکتا ہے لیکن بال بہت لمبے نہیں ہونے چاہیے اگر بہت لمبے ہیں تو پہلے بہتر یہی ہے کہ پہلے سے ہی آدمی ان کو سائیڈ پہ کر لیں مانگ نکال کے تاکہ جو نزدیک والے بال ہیں جو وہاں پہ اگنے والے بال ہیں ان پہ مسح ہو اگر کسی کے لمبے بال ہوں اور اطراف کے بالوں کو وہ سامنے سائیڈ پہ لاتا ہے تو ان بالوں پہ مسح کرنے سے وضو درست نہیں ہوگا مقدار کتنی ہے سر کے کتنے حصے کا مسح کرنا چاہیے اس میں بھی طول ہے اور ارض ہے طول میں بہتر یہی ہے کہ ایک انگلی کی مقدار تک یعنی بیچ سے لے کر جب آپ مسا کریں گے تو ایک انگلی کی مقدار تک اس کی لمبائی میں مسا ہونا چاہیے اور ارض میں بہتر یہ کہ تین انگلیوں سے مسا کرے تو اسے اطمینان ہو جائے گا کہ میں نے مسا کر لیا ہے پاؤں کے مسا کے لیے بہتر یہی ہے کہ بائیں پاؤں کا بائیں ہاتھ سے اور دائیں پاؤں کا دائیں ہاتھ سے مسح کرے اور مسئلہ میں یہ لازمی ہے کہ اس تری سے اس رتوبت سے مسح کیا جائے جو وضو میں باقی رہی ہے یعنی آسانی ہے کہ میں نے چہرے کو دھولیا بازوں بازوؤں کو دھولیا اب الگ سے پانی لے کر سر کا مسح کروں اور پاؤں کا مسح کروں اسے وضو باطل ہو جائے گا وضو نہیں ہوگا جو رتوبت ہاتھ میں رہ گئی ہے اس طریقے اس رتوبت سے سر کا مسا بھی کرنا ہے پاؤں کا مسا بھی کرنا ہے پاؤں کے مسا کے لیے انگلیوں کے سروں سے لے کر جو ٹخنا ہے پاؤں کے ابھار کی جگہ ہے وہاں تک مسا کرنا ہے یہ اس کے طول کی اور عرض میں بہتر ہے کہ تین انگلیوں سے مساح کریں یہ بہتر ہے اور اس سے اتوا نہ آنا ہو جائے گا اور بہتر یہی ہے بلکہ اس سے بھی بہتر یہی ہے یہ کہ پورے ہاتھ سے مسح کیا جائے انگلیوں کے سروں سے لے کر ٹکھنے تک پاؤں کے اُبھار والی جگہ تک یہ وضو کی کیفیت ہے کہ کچھ اعضاء کو دھونا ہے کچھ کو مسح کرنا ہے جن آزا پر مسح کرنی ہے ان کے لیے لازمی ہے کہ پہلے سے خشک ہوں تر نہ ہوں لہذا اگر کسی نے پہلے بالوں کو دھویا ہوا ہے اور ابھی تک اسے خشک نہیں ہوئے بال اس کے مسح نہیں ہوگا مسح کے لیے لازمی ہے کہ آزائے مسح جہاں پر مسح کرنی ہے وہ خشک ہونے چاہیے سر بھی خشک ہونا چاہیے جہاں پہ مسح کیا جا رہا ہے پاؤں بھی خشک ہونے چاہیے اس طرح خشک ہوں کہ جب آپ ان پر مسح کریں تو مسح کا اثر اس پہ ظاہر ہو یہ رتوبت جو ہمارے ہاتھ میں ہے یہ پاؤں پہ ظاہر ہو سر پہ ظاہر ہو اتنی مقدار میں خشک ہوں اور یہ اس پہ ایسا ظاہر ہو تو کفایت کرتا ہے کیفیت کے حوالے سے ہم مزید طول نہیں دیتے بہت طولانی گفتگو نہیں کرتے چلتے ہیں شرائط کی طرف شرائط وضو کیا ہیں وضو کی مختلف شرائط ہیں کچھ ایسی شرطیں ہیں جو وضو کرنے والے میں شرط ہیں کچھ ایسی ہیں جو جس وضو سے پانی کیا جا رہا ہے اس میں شرط ہیں کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ جس جگہ پہ وضو کیا جا رہا ہے اس کے لیے شرط ہیں کچھ زمانے کے حوالے سے شرط ہیں جس ضرف میں جس برتن میں پانی ہے اس میں شرط ہیں اور کچھ عمل وضو کیفیت وضو کی شرائط ہے جو مختلف شرائط ہیں وضو کے لیے وضو کرنے والے کے لیے جو شرط معتبر ہیں اس میں پائی جانی چاہئیں ان میں سے ایک یہ ہے کہ وہ نیت کرے کہ میں اس عمل کو خدا کا تقرب حاصل کرنے کے لیے قرب الٰہی حاصل کرنے کے لیے انجام دے رہا ہوں ظاہر کہ اگر وہ اس نیت کو نہ کرے اللہ کے تقرب کی نیت نہ کرے تو یہ اس کا عمل عبادت نہیں ہوگا جو وضو شریعت چاہتی ہے یہ وضو نہیں ہے اس میں قصد تقرب قربت اللہ کی نیت شرط ہے معتبر ہے اس کے بغیر یہ کامل نہیں ہوگا لہذا وضو کرنے والا یہ نیت کرے کہ میں اس عمل کو اللہ کے لیے انجام دے رہا ہوں یہ شرط ہے اور دوسرا یہ کہ وضو کرنے والے کے لیے پانی مضر نہ ہو پانی کا استعمال اس کے لیے نقصان دہ نہ ہو اگر اس کے لیے پانی کا استعمال نقصان دہ ہے اور پھر بھی وہ وضو کرے اس کا وضو درست نہیں ہوا جہاں پہ پانی مضر ہو وہاں پر وضو نہیں کیا جا سکتا اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ جا کے تیمم کر لے اور اس سے نماز کو ادا کرے یہ شرائط ہیں جس کے وضو کرنے والے کے لیے کچھ شرط ایسی ہیں جو وضو کے پانی میں شرط ہیں وضو کا پانی کس طرح کا ہونا چاہیے مطلق ہونا چاہیے یعنی پانی ہو جسے پانی کہا جائے ایسا نہیں ہو کسی چیز کا شربت ہو جوس ہو آب مضاف نہ ہو مطلق ہو اور دوسرا یہ کہ پاک ہو پانی بھی ہو اور پاک بھی ہو اس سے ہم وضو کر رہے ہیں پاکائی حاصل کرنا چاہتے ہیں اگر وہ خود نجیس ہوگا تو ہمیں کیا پاک کرے گا ہمیں بھی نجیس کر دے گا لہٰذا وضو کے پانی کے لیے لازمی ہے کہ وہ مطلق ہونے کے ساتھ ساتھ پاک بھی ہو تاکہ ہمیں بھی پاکیزگی عطا کر سکے تو اس شرط یہ ہے کہ بھی نہ ہو یعنی وہ پانی مباح ہو میرے گھر کا پانی ہے میں اس کا بل ادا کرتا ہوں جہاں سے پانی آ رہا ہے جسے پانی لے رہا ہوں یا خود لے آتا ہوں اس طرح کا پانی ہو کسی اور کا پانی بغیر اجازت کے یا اس نے اگر منع کیا ہوا ہو تو یہ پانی استعمال وضو میں نہیں کیا جا سکتا یہ غصبی ہے جہاں پہ اجازت نہ ہو بلکہ روکا جائے اس نے کہا کہ آپ یہاں وضو نہیں کر سکتے اگر روکا جائے تو اس پانی سے وضو نہیں کیا جا سکتا یہ شرط ہے پانی کے لیے کہ وضو میں جو پانی استعمال ہو رہا ہے وہ مطلق بھی ہو پاک بھی ہو اور ساتھ میں مباہ بھی ہو غصبی وغیرہ نہ ہو کچھ چیزیں شرط ہیں پانی کے ظرف کے لیے جو اس برتن میں جس ظرف میں پانی ڈال کے وضو کیا جا رہا ہے یہ برتن اس کے لیے بھی شرط ہے یہ برتن بھی پاک ہونا چاہیے وہ نجس ہوگا جو پانی اس میں ڈالا جا رہا ہے وہ بھی نجس ہو جائے گا برتن پاک ہو اور مباح ہو غصبی نہ ہو میں کسی دوسرے کا برتن اٹھا لاتا ہوں اس نے منع کیا ہوا ہے کہ آپ میری چیز کو استعمال نہ کریں نہیں کر سکتے اور خاص شرط جو ہے یہاں پر وہ یہ دوسرے ہے کہ جس برتن سے وضو کیا جا رہا ہے وہ برتن سونے اور چاندی کا نہ ہو اسلام نے منع کیا ہے کہ جس عمل سے جس برتن میں پانی ڈال کے وضو کر کے آپ نے اللہ کی عبادت کرنی ہے وہ برتن ایسا نہ ہو کہ سونے اور چاندی کا ہو دوسرے لوگ بھوک مر رہے ہوں دانے دانے کے لیے جو ہے وہ ترس رہے ہوں اور یہاں پر سون کے اور چاندی کے برتنوں کو استعمال کیا جا رہا ہو اسلام منع کرتا ہے اس میں وضو نہیں کیا جا سکتا اور جس ماحول میں جس فضا میں جس جگہ پر وضو کیا جا رہا ہے وہ جگہ بھی مباح ہونی چاہیے گص بھی نہیں ہونی چاہیے یہ شرائط معتبر ہیں جگہ کے حوالے سے برتن پانی وضو کرنے والے کے حوالے سے یہ شرائط ہیں اور پھر خود کیفیت وضو کے عمل وضو کی جو شرائط ہیں وہ اس طرح ہے کہ وضو کے اعضاء میں ترتیب شرط ہے یعنی کیا یعنی اس عمل کو اسی ترتیب سے انجام دینا ہے پہلے چہرے کو دھونا ہے پھر بازوؤں کو دھونا ہے وہ بھی اس ترتیب کے ساتھ پہلے دایاں پھر بایاں اور وہ بھی کوہنیوں سے لے کر انگلیوں کے سروں تک اس کے الٹ نہیں کیا جا سکتا کہ کوئی اوپر سے پانی ڈالے اور وہ نیچے کوہنیوں تک جائے نہیں اس طرح بھی نہیں ترتیب شرط ہے اور پھر یہ بھی شرط ہے کہ اس ترتیب میں زیادہ فاصلہ نہ دیا جائے مسلسل پے پے عمل کو انجام دیا جائے یعنی اگر کسی نے وضو شروع کیا ہے چہرے کو دھو لیا ہے اب اتنا فاصلہ نہ دے کہ اس کا چہرہ خشک ہو جائے منہ دھو کے بیٹھ گیا گپ شپ کرنے کے لیے بات کرنے کے لیے یا کسی بھی کام کے لیے بیٹھ گیا پانچ منٹ کے بعد چاہتا ہے کہ آپ بازوؤں کو دھو لے پھر دس منٹ کے بعد چاہے کہ مسح کر لے اس طرح نہیں ہو سکتا ترتیب کے ساتھ یہ بھی شرط ہے کہ ایک کے بعد دوسرے عمل کو انجام دیا جائے اور یہ بھی دھولے شرط دھولے. ہے کہ خود وضو کرے اعضاء کو خود دھوئے نہیں ہو سکتا ہے کہ کسی کو بلائے کہ جناب میں آپ کو پیسے دے رہا ہوں آپ مہربانی کر کے میں بیٹھا ہوں آپ میرا چہرہ دلا دیں میرے ہاتھوں کو دھو لیں پھر میرے سر کا مساق کر لیں میرے پاؤں کا مسا کر لیں میں بہت تھکا ہوا ہوں میرے پاس آج جو ہے وہ کام کرنے کا حوصلہ نہیں ہے نہیں اس طرح نہیں کہ ہو سکتا ہے آزا کو خود دھونا ہے خود یہ عمل انجام دینا ہے اس میں کسی سے مدد نہیں لینی خود عمل یہ انجام دینا ہے اور پھر آخری شرط یہ ہے وقت کے حوالے سے کہ وقت اتنا ہو اس کے پاس کہ وہ وضو کر سکے اور وضو کے بعد نماز بھی ادا کر سکے اگر وقت اتنا تنگ ہو چکا ہے اتنا تھوڑا سا وقت بچا ہے کہ صرف نماز پڑھی جا سکتی ہے وضو کرنے کے لیے وقت نہ ہو تو اب اس کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ وضو کرنے کی بجائے تیمم کر لے تاکہ وقت کے اندر اندر نماز پڑھ سکے اب اتنا وقت تھوڑا بچ گیا ہے کہ اگر میں وضو کرے گا نماز چلی جائے گی میں وقت کے اندر نماز نہیں پڑھ سکوں گا تو وہاں میری ذمہ داری یہ ہے کہ اللہ ہمارے لیے آسانی چاہتا ہے نماز اہم ہے آپ وضو کی بجائے تیمم کر لیں اور پھر نماز پڑھ لیں اس کے بعد یہ بحث پیدا ہوتی ہے کہ کن چیزوں کے لیے وضو کرنا ضروری ہے کہاں پر وضو کرنا واجب ہے فرماتے ہیں کہ واجب نمازوں کے لیے مستحب نمازوں کے لیے وضو کا ہونا ضروری ہے وضو واجب ہے ہاں صرف ایک نماز ہے جس میں وضو واجب نہیں ہے نماز میت نماز میت کیونکہ ایک قسم کی دعا ہے مرنے والے کے لیے لہٰذا اس کے لیے وجوہ واجب نہیں ہے کرتے تو بہتر ہے واجب نہیں ہے خانہ کعبہ کا واجب طواف کرنا ہے تو یہ بھی یہاں پہ عرض کرتے چلیں کہ طواف آپ چاہے حج کا کریں یا عمرے کا وہ طواف اس کا ایک لازمی حصہ ہے لہذا طواف کے لیے بھی وضو کا ہونا ضروری ہے اگر کسی نے نظر کی ہوئی ہو کہ اگر یہ میرا کام ہو گیا تو میں وضو کروں گا تو جو احکام نظر میں بیان ہوتے ہیں جو شرائط ہیں اس کے ساتھ اگر اس کی نظر درست ہو اور پوری ہو جائے تو وہاں بھی اس کے لیے وضو کرنا لازمی ہو جاتا ہے ایک اور جگہ جہاں پہ وضو کرنا لازمی ہے قرآن مجید کو چھونے کے لیے وہ چاہتا ہے کہ قرآن کے حروف کو چھوئے جلد کو چھونا یا کاغذ کے اطراف کو چھونا اس کے لیے واجب نہیں ہے بہتر ہے قرآن کو اٹھا رہے ہیں ادب احترام کے طور پر وضو سے ہونے چاہیے لیکن اگر حروف کو چھونا چاہتے ہیں تو بغیر وضو کے چھونا حرام ہے اور اسی حکم میں ہے کہ اللہ تعالیٰ کا نام ہو کسی بھی کتاب میں ہو اللہ کی صفات ہو چاہے عربی میں ہو چاہے ان کا ترجمہ ہو تو وہاں بھی وضو کے بغیر انہیں چھوا نہیں جا سکتا اسی طرح <سلام> رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام ہو یا امال وسلم کا تو انہیں بھی بغیر وضو کے چھونا نہیں چاہیے یہ <سلام> وضو کے حوالے سے کچھ بحثیں ہیں کچھ <سلام> باتیں رہتی ہیں اس حوالے سے وہ بھی جلدی میں عرض کر دیں وہ <سلام> یہ ہے کہ اگر شک کیا جائے وضو میں میں نے وضو کیا ہے یا نہیں کیا اگر نماز پڑھنے سے پہلے ہی کوئی شک کر رہا ہے کہ وضو کیا ہے یا نہیں کیا تو اسے وضو کرنا چاہیے نماز کے لیے وضو لازمی ہے اگر اسے شک ہو رہا ہے کیا ہے یا نہیں کیا تو اسے کرنا چاہیے بیچ نماز کے کسی کو شک ہونے لگے پتہ نہیں میں نے وضو کیا تھا یا نہیں کیا تھا تو اس کا وظیفہ یہی ہے اس کی ذمہ داری ہے کہ اس نماز کو پورا کر لے پھر وضو کر کے دوبارہ بھی پڑھ لے نماز ختم ہونے کے بعد شک کرتا ہے چونکہ عمل اس کا انجام ہو چکا ہے مکمل ہو چکا ہے وہ نماز تو اس کی ٹھیک ہوئی لیکن دوسری نماز پڑھنے کے لیے اسے وضو کرنا پڑے گا کوئی شک کرتا ہے کہ جو میں نے وضو کیا تھا وہ باطل ہوا ہے یا نہیں یعنی وضو کے باقی رہنے کے حوالے سے شک کرتا ہے تو اس کا حکم ہے کہ اس نے اگر وضو کیا ہوا تھا تو وہ اپنے گزشتہ حالت پر گزشتہ حالت کو صحیح سمجھتے ہوئے اپنے آپ کو باوضو سمجھے اور اسے وہ نماز پڑھ سکتا ہے کون سی چیزیں ہیں جو وضو کو باطل کر دیتی ہیں کچھ چیزیں ہیں جو وضو کو باطل کر دیتی ہیں پشاب ہے پخانا ہے نیند ہے نیند وضو کو باطل کر دیتی ہے نیند یعنی انسان سو جائے اس کی آنکھیں نہ دیکھیں اس نے آنکھیں بند کر لی اس کے کان بھی نہ سنیں مکمل طور پر وہ بے حص ہو چکا ہو نین میں جا چکا ہو تو اسے اس کا وضو باطل ہو جاتا ہے اور وہ چیزیں جو عقل کو زائل کر دیتی ہیں دیوانگی ہے بے ہوشی ہے مستی ہے یہ چیزیں انسان کی عقل کو زائل کر دیتی ہیں تو وضو ان سے باطل ہو جاتا ہے جن کاموں سے غسل واجب ہو جائے واجب ہو گیا غسل تو ظاہر ہے کہ اسے وضو چلا جاتا ہے اس کے بعد اگر ہم کو ایسا عمل انجام دینا چاہتے ہیں تو ہمیں پھر سے وضو کرنا پڑے گا اور خواتین کے لیے استحاضہ بھی وضو کے باطل ہونے کا سبب ہے جو وضو کو باطل کر دیتی ہیں دوبارہ ہمیں وضو کرنا پڑے گا یا جہاں پہ غسل لازمی ہے وہاں پہ ہمیں غسل انجام دینا پڑے گا بہرحال وضو کو صحیح سمجھنا اور صحیح انجام دینا ہماری شریع ذمہ داری ہے اس کے بغیر ہماری عبادات نماز اور طواف وغیرہ درست نہ ہوں گی ان پہ دقت ہمیں کرنی چاہیے اور وضو کے جتنے فوائد ہیں ان کو حاصل کرنے کے لیے اس کام کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے اسے صحیح طریقے سے انجام دینا چاہیے انشاءاللہ خالق کائنات ہماری تمام عبادتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ